چنگے ہو گئے
امیر المومنین مومنا دا امیر مولا میں توسی دا سلام ہوئی مزار چو آواز دے شیخ توسی میں علی دا سلام سجے ہاتھ کے اوپر پہلے اسے عالم دین دی قبر مزاراں دی ود اگوں مولا دی زری دا دروازہ شروع ہوندا ہے اس دروازے دا نام بھی باب توسی رکھا ہوا ہے تو انہاں دی کتاب اج تو ہزار سال پہلے مصباح المتحجر مصباح المتحجر دی کتاب اس وچ معلا بن خنیس راوی ہے اس نے تواڈے اور میرے ستویں امام کو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نوروز والے دن سات آسمان بنے نوروز والے دن
مشتری بنے روز والے دن ہی اللہ نے جنت و جہنم نو خلق فرمایا. سارے بولو اس روز والے دن ہی جاگنا اللہ نے لوح و قلم عرش کرسی نو بنایا اس روز والے دن ہی سادات و مومنین اللہ نے حجابات سورہ دقات نوری قدوسی لاہوتی ناسوبیاں نو خلق کیتا اس نوروز والے دن ہی رسل انبیاء اولیاء اوصیاء خلق تھے اس سونا جملہ اس نوروز والے دن ہی اللہ نے قیامت تک آن والے تمام لوگاں دے روحاں نو خلق اشرف صاحب نو اج 4 بجے اٹھایا 4 دا ٹائم ہے میں اٹھایا نو 4 دا ٹائم ہے بڑی گاج تے بڑی بارش میں کہے اوتے یو حال ہے تے بعد میں چھٹی دے اس جگہ تے اتنے خیر ہے تو سی ہول نے رل کو چلو شکر ہے الحمدللہ کفایت ہو گئی ہے آ گئے ہیں جملہ ایک اور آکھا چا پہلی شہیدہ میں
شہادت نہیں پڑھنی، ایک جملہ پڑھنا ہے بس، سب تو پہلی شہیدہ ولایت، میرے جملے کے غور کرو کون ہے؟ آپ محمد کی تھی، علی کی زوجہ، حسن حسین اور زینب و کلثوم کی ماں، یعنی متعلق نبی فرمائے دے فاطمہ تو ام ابیہا، دنیا والوں فاطمہ میری ماں ہے، ہے تھی مگر عزت نبی فرمائے دے ہے تھی مگر میں ایدا احترام اتنا کریں گا جیوے ماں آمینہ کا احترام، جیوے میں اپنی ماں ہے، کل چھوڑا ہے سارے خالی نہ جوے آئے، ساتاں تو مومنین پانچ پانچ واری نماز پڑھتے نا، ہر نماز کے بعد اینٹھی کے دروازے تے آ کے سلام کرتا ہے، آیت تطہیر پڑھ کے اچھی آواز نال السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، او نبوت دے گھر والے میں محمد دا سلام، پھر السلام علیکم یا معدن الرسالہ، اور رسالت دی کان والے میرا سلام، بیبیاں دو ماویں دی بیبیاں دی من انت علی الباب، کون دروازے تھے یہ تو مانا ہی نہیں جان دی نہیں جان دی، مگر عزت احترام شان دساملہ دکھاملہ ہو جائی، کون ہولے ہولے آواز آدی آنا ابو کے میں تیرا بابا محمد آیا، شاباش شاباش بسم اللہ، میں تیرا بابا تے بابا جان آؤ نا، اگلا جملہ سنا جوانوں بزرگوں، نبی آدم آتازن لی، مجھے اجازت ہے میں اندر آ جاؤں، بی بی میں دروازے تے اپنی پاک پیشانی رکھ کے آ رہی ہے، بابا جان جھکیاں گلاں نہ کرو، کدائی دھیاں تے پیواں دے پردہ مت، کیڑا شیعہ جن دے منہ جو ہے نہ نکل سی، آواز دے زہرا تیری قسم میں نہ رکدا جن میں تیرے دروازے تے آندا، جبرائیل میرا مونڈا ہلا کے دے اللہ پیا آ جائی، اجازت منگ کے اندر جاویں، مدینے دے لوگاں نو زہرا دے دروازے دی شان دا پتا لگے، بسم اللہ پتا لگ جاوے بتول دے دروازے دی عظمت کیا ہے، بتول دے دروازے دا شان کیا ہے، دکھائے میرے بھائی دروازہ کھلا نبی اندر آئے، تھی جہان لایا منہ چومیا، پیو بھی کھڑے تھی بھی کھڑی، بابا جان چلو نا، نہیں بتول پہلے تو ٹول اگو تو ٹول امو ابیہا، اگو دھین ٹوریا پیچھے آپ ٹورے، اگلا جملہ بڑا دکھ ہے، مسند آ گئی مسند، بی بی بھی کھڑی ہے بابا بھی کھڑے، بابا جان بیٹھو نا بتول پہلے تو بیٹھ، شاباش وقت میں بس مینو ممبر حسین کی قسم ذمہ داری نال پڑھ رہے ہیں، جناب زہرا جو بابے دی پابندی پاون لگی ہے نا، آخا زا پہ یتہا دھی تمہیں حق، ہاتھوں جو پکڑ کے اپنی سراں دی بٹھایا، سن سو ہاتھ چھوڑ دیتے نہیں نہیں، قبلا پہ یدہا کہ میرے تھی دا سجا ہاتھ چوم لے، کیڑا شیعہ جنے منہ جو ہے نہ نکل سی،
ਕਹਿਲੇ ਧੀ ਦਾ ਖੰਬਾ ਹੱਥ ਚੁੰਮਦਾ ਹੈ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਧੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੈਂਦਾ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਧੀ ਦੇ ਨਫੀਸ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਲੈਂਦਾ, ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾਲ ਲੈਂਦਾ। ਔਰ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਜਿਹਨਾਂ ਨਫੀਸ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਬੋਸੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹੱਥ ਤਾਜ਼ੀਆਨਾ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੈ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਸੱਤ ਦਿਹਾੜੇ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਾ, ਸੱਤ ਦਿਨ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਫੋੜੀ ਵਿਛਾ ਕੇ ਬੈਠੀ ਰਹੀ। ਮਤਾ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਮਰਦ ਜਾਂ ਔਰਤ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਕਿਤੇ ਪਰਚਾ ਵੇਚਾ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨੇ ਕਰੋ। ਏਡੀ ਗੁਰਬਤ ਯਾਰ, ਸੱਤਵੇਂ ਦਿਨ ਉਮੇ ਐਮਨ ਤੇ ਫਿਜ਼ਾ ਨੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਫੋੜੀ ਵਿਛਾਈ, ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਰੋਂਦੀ ਹੋਈ ਫੋੜੀ ਤੇ ਆ ਬੈਠੀ। ਸਗੋਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਧੀਆਂ, ਗੱਲ ਸਮਝਾਏ ਖਬੋ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਪੁੱਤਰ, ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਰੋਨੀ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ੈਨਬੋ ਕੁਲਸੂਮ, ਇੱਕ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਮੌਤ ਮੈਨੂੰ ਖਾ ਗਈ। ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਸਲ ਕਫਨ ਜਨਾਜ਼ਾ ਦਫਨ ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਲਦਾ। ਇਹ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ, ਇਹ ਦਰਦ ਮੈਨੂੰ ਖਾ ਗਿਆ। ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ੈਨਬੋ ਕੁਲਸੂਮ, ਅੱਜ ਸੱਤਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈ, ਚਲੋ ਹੁਣ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਫਾਰੇ ਹੋ ਗਏ ਹੁਸੈਨ, ਇਹੋ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦਾ ਅਜਰ ਹੈ, ਇਹੋ ਦੀਨ ਸਿਖਾਉਣ ਦਾ ਅਜਰ ਹੈ, ਇਹੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਬਾਬੇ ਕੀਤੇ ਪਰਚਾਇਆ। ਸ਼ਕਲ ਬਣਾ ਲਈ ਜੇ ਨਰਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹੱਦ ਬੁਲਬਲ, ਓਏ ਕਿਸੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੋਂ ਰਹਿ ਜਾਓ ਤਾਂ ਸੁਲੋ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਰਹਿ ਜਾਓ ਲੋਕ ਆਖਣ ਬਾਈ ਤੇਰਾ ਸਾਡਾ ਤਾਲੁਕ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਨਬੀ ਜੈਸਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇੱਕਾ ਥੀ, ਉਹਨੂੰ ਪਰਚਾਵੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ। ਅਚਾਨਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਤੱਕੋ ਲਬਾਬ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੇ ਫਿਜ਼ਾ ਬਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਯਾ ਆਇਆ, ਆਓ ਬਈ ਰਲ ਕੇ ਰੋਈਏ। ਬੀਬੀ ਫਿਜ਼ਾ ਆਈ, ਔਖਾ ਜੁਮਲਾ, ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੀਬੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦਿੱਠਾ ਮੰਜ਼ਰ, ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਜਿਸਮ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਚਿਹਰਾ ਜ਼ਰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਡਰੀ ਹੋਈ ਪਿੱਛਾ ਗਈ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਫਿਜ਼ਾ ਬਹਿਣ ਖੈਰ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਖੈਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪਚਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਧਰ ਤੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਚਲਾਵਣ ਆਏ। ਇਹ ਫਨ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਇਹ ਕੰਮ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਸ਼ਕਲ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਭਾਈ, ਜਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚਲਾਵਣ ਵਾਲੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਲੱਕੜੀਆਂ ਤੇ ਅੱਗ ਜਮਾ ਕਰ ਲੈਣ। ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ, ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਬਾਬਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਮਰੇ, ਦਫਨ ਚ ਇਹ ਨਾਮ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਦਫਨ ਚ ਇਹ ਨਾਮ, ਪਰਚਾਵਣ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਲੱਕੜੀਆਂ ਆਪ ਕਿਉਂ? ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਆਪ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ। ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਾਇਆ, ਮੁਹਾਫਜ਼ਾ ਤੌਹੀਦ, ਮੁਹਾਫਜ਼ਾ ਨਬੂਵਤ, ਮੁਹਾਫਜ਼ਾ ਦੀਨ ਓ ਇਸਲਾਮ ਓ ਕੁਰਾਨ ਓ ਸ਼ਰੀਅਤ, ਮੁਹਾਫਜ਼ਾ ਇਮਾਮਤ ਓ ਵਿਲਾਇਤ। ਆਪ
بیبیاں فضا میں جی تینو پتا ہے نا جدا میرے بابے میرا عقد علی نال کیتا ہے اس ویلے میرے بابے محمد نے میرا ہاتھ پکڑ کے علی دے ہاتھ پہ رکھا تے میرے بابے فرمایا یا علی یہ بطول میری امانت ہے سمجھا یہ گل سمجھا ہاں آج تو آٹھ دن پہلے فضا ہے جدا میرا بابا ٹرے اس دنیا تو میرے بابے دا سر ہے میری جھولی وچ میرے بابے دے پیر ہن تیری جھولی وچ تے سجے بیٹھا ہے علی روندا تے کھبوں بیٹھے ہیں میری دھیاں تے پوتر روندے ہاس ہیں آوازاں دے یاد ہی میرے بابے نے عمل کیڑا کیتا ہے نہیں سین آوازاں دے میرے بابے نے علی دا ہاتھ پکڑا تے میں زہرا دے ہاتھ تے رکھیا تے رو کے فرمایا زہرا علی دا خیال کری یہ کوئی شرم آوے ہے نہ کرے بھائی میرے بعد علی غریب ہو بن نہیں میرے بعد علی مظلوم ہو بن نہیں علی دا خیال کری وت بی بی آدی نالے علی نو آکھا اس جنگ نہ کری تلوار نہ چلوی میں صدقے ہو جاواں بی بی آدی میں آپ پوچھتی ہوں کیوں آئے اکو لکڑی دا مضبوط دروازہ ہے پیچھے اذان کر رہا ہو پتھر دی سخت دیوار ہے درمیان اچ پاک محمد دی شریف تے نفیس تھی بی بی آدی کیوں آئے ہو ادن علی نو مسجد اچ بلا رہے ہیں بی بی آدی علی فارغ نہیں قرآن جمع کر رہے جاؤ اپنا کام کرو تہاڈا ساڈا رشتہ مک گیا تسی میرے محمد گیا بابے دے غسل کفن جنازے دفن چ نہیں ویا مینو ستواں دن پرچاون نہیں ویا جاؤ تہاڈیاں ساڈیاں گلاں قیامت دے دن بخش اے آدن بطول دروازہ کھول دیر ہو رہی ہے سارے مسلمان مسجد جمن بی بی آدی دروازہ نہیں کھلتا بابے محمد نے مینو وصیت کیتی آئی کہ علی دا خیال کریں وہ حالات آ گئے میں زہرا دیکھ رہی ہوں نالے علی نو روکا نے جو تلوار نہ چاہیں مگر نہ تھوڑی جرت آئی میرے دروازے تے آ کے ان اونچا بولو ہا آخا جملہ جوانوں بزرگو ظالمان دروازہ کھول وکرنا بی بی آدے وکرنا اساں تیرے دروازے نو آگ لا دے کربلا دیا مصیبت دی ابتدا ہو رہی ہے بسم اللہ دروازہ اے دروازہ چلیں دیو جتے محمد خدا ہے اے دروازہ چلیں دیو جتے جبرائیل تے اسرائیل رکھتے ہیں آواز اندر کے ہویا رکھتے ہیں دروازہ کھول بی بی آدی دروازہ نہ کھل سی سارا دی اجازت پڑھا چلی میں ہے جی میں گناہگار اکھاں نال خود پڑھے آئے ممبر دی قسم ادھے دروازے تک لکڑیاں جمع ہن اتنے تیل چھڑکیا نے اگ لائی نے محمد دے گھر دے دروازے دے جلن دے شولے نکل دے مدینے دے ہر زنو مرد تھے نوجوانوں او بزرگو او سائدو امتیو اٹھ دا بندے نے سنو اٹھ دا بندے نے پانچ سو کو لے کے دو ہزار تک مسلمان جمع ہیں انہاں علی دے گھر دے جلے ہوئے دروازے نو دھکا دیتا ہے چھڑا دروازہ نہیں گرا علی دے گھر دی دیوار بھی گری ہے کئی مہینے علی کپڑے دی کناٹ لا کے اپنی دھیاں دا پردہ بچائے دا رہی ہے جلا ہوئے دروازہ زہرا دے آیا ہے زہرا پتھر دی دیوار نہ لگ کے زمین تے جھڑی ہے اردو مسلمان گزرتے رہے بطول دی حق لئیے یا علی میرا محسن شہید واہ
دی بھی بطول تے دشمنہ دی حمایت ہے اگر اینا مسائب لکایا بنے امام زمانہ دے فرمان دا ترجمہ مولا امام زمانہ رو کے فرمینے میرا اس مظلومہ محرومہ دادی دے اوتے سلام ہوئے المقصورت عزلاہا جہن دے پاسے دیاں پسنیاں دروازے دیاں لوہے ذہن چ گل رکھنی ہے کہ نبی رو کا آئی میرے پاس جنگ ذہن چ رکھی مگر کسی نے ضرورت نہیں علی دے گھر کو دیکھ سکتا ہے یہ لوگ علی دے ازمائے ہوئے نن بولو ازمائے ہوئے ہن نا ممبر دے قسم کیونکہ نبی رو کا آئی علی ہتھیار تلوار سٹ چھوڑی آئی ہوں اجازت ہے پڑھانی میں ہے ممبر دے قسم میرے لکھا ہے یہ نقشہ پورا تاریخ دا انج مولا علی دی گرد وچ رسی کم از کم وی بندے ہانی رسی نو چھکن والے نقشہ جماؤ علی والے ہائے کرائے علی ان ولی اللہ تو آپ سارے ہائے سن سو جناب فضا تے جناب ام ایمن نے آ کے دروازہ جلا ہویا ہٹایا محمد دی زخمی ہی نو دروازے تو لو اٹھایا سن سو بی بی سہارا کن کے مٹی تو اٹھی بی بی دروازے دا نہیں پوچھیا بی بی پاسے دا درد بھول گئی ہے میں آنکھاں بی بی محسن دی شہادت بول گئی ہے شریف بیویاں ایویں ہوندیاں بی بی حکر مار کے دے فضا بہن میرا وارث کن گیا میرا دیکھا ہے رو کے بی بی آتے فضا میں
امامت دی تھی بھی مظلوم ہے علی دیاں دھیاں بھی مظلوم حسین دیاں دھیاں بھی مظلوم ہے آنکھا چا جملہ ہر آزادار ہے کلوے رون کاوت ہے محمد دی دھینو گھر وچ آ کے مارے علی دیاں دھیاں نو بازار چا ماشاءاللہ زادہ امام حسین حضور کربلا جناب